अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एक सवाल में खुश आमदीद। बानी PTI इमरान खान और उनकी अहलिया को तोशा खाना केस 2 में 17 बरस कैद की सज़ा सुना दी गई है, जबकि 9 मई के मुकदमात में लाहौर की अदालत से PTI के वाइस चेयरमैन मखदूम शाह महमूद कुरैशी की बरीयत और उसके बरक्स यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, एजाज चौधरी और महमूद रशीद समेत मुतअद्दिद रहनुमाओं को भी सज़ाएँ सुना दी गई हैं। इन अदालती फैसलों के बाद तहरीक इंसाफ की क़यादत इस वक्त क्या सोच रही है? पार्टी का मजमूई रद्द-ए-अमल क्या है? मखदूम शाह महमूद कुरैशी के बरी होने को क़यादत किस नज़र से देख रही है और अब PTI का अगला लाहे-अमल क्या होगा? इन्हीं सवालात पर आज बात करेंगे तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और सीनियर तज्ज़ियाकारों के साथ। तो सबसे पहले बात करेंगे तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब से, जो इस वक्त अपोजिशन की तरफ से बुलाई गई कॉन्फ्रेंस से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। जी सलमान अकरम राजा साहब, इमरान खान को तोशा खाना केस 2 में सज़ा हुई, इस पर आपका पहला तबसरा क्या है और अब पार्टी क्या सोच रही है? देखिए, सज़ाएं तो बिल्कुल बेमानी हैं, लग़व हैं, कोई वजह नहीं थी इन सज़ाओं की। ये तमाम सज़ा जो है एक शख्स इनाम शाह की गवाही पर मबनी है, जो एक मुलाजिम था प्राइम मिनिस्टर हाउस का, वहाँ से उसको फ़ारिग किया गया नौकरी से, और वो उसने आके एक अजीब सी बात कर दी कि तमाम जो वैल्यूएटर थे वो उसके दबाव में थे और उसके दबाव की वजह से उन्होंने कोई जो वैल्यूएशन की उसमें रद्द-ओ-बदल किया। तो बिल्कुल लग़व बात है, कुछ भी नहीं है खान साहब के ख़िलाफ़, बुशरा बीबी के ख़िलाफ़। तो हम ज़ाहिर अपील तो करेंगे, लेकिन जैसा कि हमने कहा कि इस वक्त जो अदालती निज़ाम की सूरत हाल है, हमें कोई तवक्को नहीं कि हमारी अपील की सुनवाई साल 2 साल होती है या नहीं होती। आप जानते हैं अलकादिर ट्रस्ट के मुकदमे में साल हो गया है, सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की जो दरख्वास्त है उसकी सुनवाई नहीं हो पा रही। तो अब हमारे सामने और कोई रास्ता नहीं है। इस मुल्क में तमाम कानूनी आइनी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। हमें एहतजाज करना होगा, हमें अपनी बात हर सतह पे करनी होगी, वो सड़क हो, वो चौराहा हो, वो बार एसोसिएशंस हों, वो प्रेस क्लब हों, हर जगह हम अपनी बात करेंगे और पूरी कौम को अब हम कहेंगे कि अपनी आज़ादी के लिए, अपने हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद करो। अच्छा, तो बानी PTI ने सुहेल आफरीदी जो वज़ीर आला हैं KPK को क्या पैगाम दिया है कि वो स्ट्रीट मूवमेंट के लिए तैयार हो जाएं? स्ट्रीट मूवमेंट क्या है? वो यही है कि आप, मैं, हम सब बाहर निकलें, अपने घरों से बाहर निकलें, इस धरती पर चलें। हमारा हक है, एक बुनियादी हक है। आइन का आर्टिकल 15 हमें ये हक देता है, राइट टू मूवमेंट। आइन का आर्टिकल 17 हमें बुनियादी हक देता है कि हम अपनी आवाज़ बुलंद करें, मिलकर भी और इनफरादी तौर पर भी। हम बिल्कुल ये काम करेंगे। आर्टिकल 19 है हमारे आइन का, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का। तो हम अपने इन तमाम हुकूक का इस्तेमाल करते हुए इस धरती पे अपनी आवाज़ भी बुलंद करेंगे और अपने कदमों से हम चलेंगे भी। 9 मई के केसेस में मखदूम शाह महमूद कुरैशी बरी हो गए हैं, इस फैसले पर आपका तबसरा क्या है और इसको आप कैसे देख रहे हैं राज साहब? देखिए, तमाम निज़ाम जो है हमारी नज़र में अब एक मजाक बन चुका है। कैसे किसको सज़ा होती है, नहीं होती, इसमें आइन, कानून, शहादत, गवाही, किसी चीज़ का अब कोई अमल दखल नहीं है। तो ये जो भी कुछ कर रहे हैं, हम इन पे नज़र रखे हुए हैं, पाकिस्तान की आवाम नज़र रखे हुए है और हम अपने फ़ैसले करेंगे। लेकिन एक बुनियादी उसूल हम अब तय कर बैठे हैं कि हमने अपने हुकूक से पीछे नहीं हटना। हमने अपने बुनियादी हुकूक हासिल करने हैं, वो हुकूक जो हमें आइन देता है, दीन देता है, शराफत के तकाजे देते हैं। राजा साहब, आपने अभी भी तबसरा नहीं किया कि मखदूम शाह महमूद कुरैशी की बरीयत को आप कैसे देखते हैं, और फिर मेरा ख्याल है कि सोशल मीडिया पर भी PTI के जो साथी हैं, जो उनको फॉलो करते हैं बहुत ज़्यादा, उन्होंने भी इस बरीयत को बहुत ज़्यादा वेलकम नहीं किया। क्यों? देखिए, मैं कुछ नहीं इस वक्त कह सकता, हम देखेंगे आगे क्या होता है। ज़ाहिर है तमाम मुकदमे ये लग़व हैं, नाहक हैं। जिस किसी को भी कोई रिलीफ मिलती है तो मैं समझता हूँ उसका हक है। जिनको रिलीफ नहीं मिली, जिनको सज़ा दी गई है, वो आइन और कानून से हट कर एक अमल हुआ है। लेकिन हम तमाम सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं कि ये बात कहाँ जाती है, इसमें क्या लाएअमल हमें अपनाना है। बुनियादी लाएअमल यही है कि हमने अपनी आवाज़ बुलंद करनी है। हम बिल्कुल किसी खौफ के ताबे नहीं होंगे। राजा साहब, मखदूम शाह महमूद कुरैशी की कोट लखपत जेल में कुछ हफ्ते पहले मुलाकातें हुई, उनकी अगर रिहाई होती है अब, तो अब पार्टी में उनकी स्पेस क्या होगी, क्या मिलेगी या नहीं? जी, कुछ इस बारे में नहीं कह सकता। इसका फैसला इमरान खान साहब करेंगे और इसका फैसला पार्टी के वर्कर करेंगे। पार्टी के जो लाखों करोड़ों सपोर्टर हैं वो करेंगे और खान साहब की हिदायत पर अमल होगा। राजा साहब, माजी में शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कई बार शिकवा किया पार्टी की आदत से कि उन्हें अस्पताल में मिलने कोई नहीं आता, उनसे राय नहीं ली जाती, और ये शिकवे आप तक भी पहुंचते रहे हैं खतूत के ज़रिए। आपने इस पे तबसरा, मैंने पहले भी आपसे सवाल किया,
अब एक दफ़ा फिर चाहिए होगा। जी मैं गया हूँ, शायद इतनी दफ़ा ना हम जा सके हों जितना जाना चाहिए था, और भी ज़ाहिर है यहाँ भी मुकदमात होते हैं, उनमें भी हाज़िरी देना होती है और सियासी इवेंट होते हैं, लेकिन उनकी राय बिल्कुल हम तक आती रही है। वो ख़त भी लिखते रहे हैं जो कोट लखपत के जेल असीरान हैं, और उनसे गाए बगाए उनके बच्चों के ज़रिए या उनके वकला के ज़रिए भी जो है राब्ता कायम रहा है। जी राजा साहब, आपने कहा कि खतूत मिलते रहे हैं और उसमें जो असीरान कोट लखपत है उनकी तरफ से, जिसमें मखदूम शामुद कुरैशी भी शामिल थे, उन खतूत में मुज़ाकरात को रास्ता देने का भी कहा जाता था। देखिए, हम हमेशा से खान साहब तैयार हैं मुज़ाकरात के लिए। वो कहते हैं मेरी ज़ात के हवाले से मुज़ाकरात नहीं होंगे कि मुझे या बुशरा बीबी को कोई आसाइश दे दो। मुज़ाकरात ये बिल्कुल हो सकते हैं कि इस मुल्क को कैसे हमने वापस आइनी निज़ाम की तरफ लाना है, कैसे हमने शफाफ इलेक्शन कराने हैं, कैसे हमने आज़ादी इजहार को यकीनी बनाना है। ये मुज़ाकरात मुमकिन है, उसूल पर मबनी मुज़ाकरात बिल्कुल मुमकिन है और हमेशा किए जा सकते हैं, और ये फलाह का रास्ता है। बिल्कुल, ये अगर होश के नाखुन लें वो तबके, वो अफराद जो इस वक्त मुसल्लत हैं इस मुल्क पर, तो उनको नज़र आएगा कि आगे बढ़ने का रास्ता सिर्फ यही है कि पाकिस्तान की आवाम को उसके हुकूक लौटा दो। राजा साहब, पार्टी के सीनियर रहनुमाओं के हवाले से कहा जाता है कि वो रास्ता कोई निकाल सकते हैं और वो किसी को बिठा सकते हैं, तो कोई वाकई ऐसा ऑप्शन है जिसको आप अडॉप्ट कर सकते हैं, या पार्टी इस वक्त इस पोजीशन में है कि वो इस तरफ चल पड़े? देखिए, कोई भी अगर इस तमाम निज़ाम को आइन और कानून की तरफ वापस ला सकता है, शफाफियत की तरफ वापस ला सकता है, जुल्म को ख़त्म कर सकता है, तो करे। हम में से हर एक को अपनी कोशिश करनी है। बहुत शुक्रिया सलमान अकरम राजा साहब आपका। हम कोशिश करेंगे कि पीटीआई के और रहनुमाओं से भी बात करें, ख़ास तौर पे बैरिस्टर गौहर खान से जो पार्टी के चेयरमैन हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। हम उनसे भी जानना चाहते हैं और पूछते हैं कि वो क्या देख रहे हैं, उस पर उनका तबसरा क्या है। इस वक्त जो बानी पीटीआई को सज़ाएँ हुई हैं, जबकि वाइस चेयरमैन मखदूम शामुद कुरैशी एक इसमें बरी हुए हैं, तो इस सब पे बात करेंगे इस वक्त बैरिस्टर गौहर साहब से जो चेयरमैन हैं पीटीआई के। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर गौहर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है, और आप अगर इस वक्त तबसरा कर सकें कि इमरान खान और बुशरा बीबी को तोशा खाना केस में जो सज़ा हुई है और उसके बाद अब पार्टी किस तरफ बढ़ रही है आगे। देखो, ये जो कन्विक्शन हुई है इसकी हम मजम्मत करते हैं, और ये कन्विक्शन हरगिज़ नहीं होने चाहिए। ये 4th कन्विक्शन है तोशा खाना के बेस पे। पहले इलेक्शन कमीशन ने डिस्क्वालीफाई किया, फिर हुमायूं दिलावर ने 3 साल की सज़ा दी, फिर तोशा खाना 1 में एक ट्रायल चला, उसमें 14 साल की सज़ा हुई। अब तोशा खाना 2 की एक आइटम पे चला। बुशरा बीबी का तो इसके साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं था। बुशरा बीबी का नाम नहीं था, बुशरा बीबी ने लिस्ट में नाम नहीं था, बुशरा बीबी का इस्टेब्लिशमेंट वाले लिस्ट में नाम नहीं था, इलेक्शन कमीशन के लिस्ट में नाम नहीं था। उसने इसके पैसे नहीं दिए, उन्होंने टैक्स नहीं दिए, उसने गिफ्ट लिया नहीं, उन्होंने गिफ्ट रिसीव नहीं किया, तो उनको क्यों सज़ा हुई? सिर्फ इसलिए खान साहब पे प्रेशर डाला जाए, ये बिल्कुल नामुनासिब है। हम तो ये तवक्को कर रहे थे कि मई 2025 के बाद शायद हालात बेहतरी की तरफ चले जाएंगे, ये डिस्क्वालिफिकेशन और ये कन्विक्शन वाला सिस्टम ख़त्म हो जाएगा। हम 2026 में जब इंटर होंगे कोई एक नई उम्मीद के साथ जाएंगे। अगर इस तरीके से रहा तो ये मेरा ख्याल है अच्छा शगुन नहीं है जमहूरियत के लिए। हम चाह रहे थे कि जो कुछ बचा कचाई सब कुछ हुआ है, 26वीं तरमीम भी हुई, 27वीं तरमीम भी हुई, इतना सब कुछ हुआ, तो ये उम्मीद नहीं थी कि इस केस में भी कन्विक्शन हुई। बाकी केसेस बहुत थे, अगर इसमें एक्विटल भी हो जाती तो क्या फ़र्क पड़ता, और हमें एक हौसला मिलता कि वाकई हमारी भी कोई सुनता है। लेकिन लग यूँ रहा है कि सब कुछ दीवार पे लिखा नज़र आ जाता है। आज भी जो ऑर्डर मैंने पढ़ा है वो ऑर्डर पहले से लिखा हुआ था, और जब हमारे वकला जाते हैं तो हमारे वकला की अटेंडेंस हाथ से जज साहब डालते हैं। मतलब है कि जजमेंट ऑर्डर ऑलरेडी लिखा हुआ है और उसमें हाजिरी उन्होंने हाथ से डाली, उन्होंने इतना इंतज़ार तक नहीं किया। हाफ एन आवर में आप दिया, जबकि लास्ट हियरिंग इस केस की हुई थी 16 अक्टूबर को, और हमें ये बताया गया था कि नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग पे रिबटल होंगे, और रिबटल के बाद जज जजमेंट रिज़र्व करके फिर कहता है। तो बग़ैर जजमेंट रिज़र्व किए हुए आज जजमेंट को अनाउंस किया गया, जबकि हमारा तो ये ख्याल था कि आज प्रोसिक्यूशन अपनी बहस कंप्लीट करेगी, उसके बाद टाइम मिलेगा और फिर उसके बाद प्रोसीडिंग्स होगी। लेकिन मैं समझता हूँ 2025 जो है वो बड़े अफसोस के साथ ख़त्म हो रहा है। 2025 कन्विक्शनों का और डिस्क्वालिफिकेशनों का साल रहा, फिर भी इस नेगेटिव चीज़ों में हम कोशिश करेंगे कोई पॉजिटिव पहलू देखें, क्योंकि हम जमहूरियत को बचाना चाहते हैं। हम पाकिस्तान की आवाम के लिए, खान साहब जेल में हैं, वो कह रहे हैं कि मैं जो कुछ करूँगा जमहूरियत की खातिर, कानून की बालादस्ती के लिए, आइन की सुप्रीमेसी के लिए। बैरिस्टर साहब, 9 मई के केस में शामुद कुरैशी साहब बरी हुए हैं, और अगर अब वो बाहर आते हैं
تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پارٹی میں اب ان کا کردار کیا ہوگا؟ کیا آپ ان کی کوئی مدد لیں گے؟ آخر پارٹی کے وہ وائس چیئرمین ہیں. دیکھو وہ ابھی دیکھتے ہیں کہ وہ کب آتے ہیں، کیونکہ ان کی ابھی بیلیں ہیں اور بیلوں میں 3 جنوری کی ڈیٹ دی گئی ہے. لیکن جب باقی ہمارے ساتھی تھے ان کی کل 5ویں مرتبہ کنوکشن ہوئی ہے. آج ایک میں سزا آنے والی ہے، منڈے کو دوسرے میں سزا آنے والی ہے. ہر ایک کیس میں 10-10 سال سزا دیتے ہیں. یہ 70 سال کی سزائیں ہو گئی. وہ 70 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں جو اس وقت جیل میں. 7 FIR اور بھی ہیں، ان میں بھی ٹرائل ہے. اگر ان میں بھی کنوکشن ہے جس طریقے سے توقع کی جاتی ہے اس پہ بھی کنوکشن ہو جائے گی تو ہر ساتھی کو ہمارے 140 سال کی سزا ہو جائے گی. دس از وے ٹو مچ. یہ مزید انصاف کے تقاضے نہیں ہے. وہ لوگ، وہ ہماری لیڈرشپ، وہ ان کی فیملیز بہت سفر ہو گئی، ان کے سیٹیں ختم ہو گئی، ان کی پولیٹیکل کیریئر بڑا ڈیمیج ہو گیا. ان کے لوگوں کی نظروں میں تو بہت بڑے، لیکن ان کے خاندان فائنانشلی، فزیکلی، ادروائز بڑے سفر ہو گئے، مینٹلی ٹارچر ہو گئے. میں نے کل اپیل کی ہے کہ آئے بگ اس چیز کو آپ ختم کریں. اب ہیلنگ ٹچ کچھ دے دے، کوئی بہتری کی طرف جائے، لوگوں کو ذرا بریک دے دے تاکہ وہ کوئی بریدنگ سانس لے لے. برسٹر صاحب، مخدوم شاہمود قریشی کو تو بریدنگ سپیس لگتا ہے کہ مل رہی ہے اور مل گئی ہے ایک لحاظ سے بریت کے حوالے سے 9 مئی کے کیس میں، تو لیکن وہ گلہ کرتے رہے ہیں کہ پارٹی قیادت ان کے پاس نہیں آتی رہی، پارٹی کے رہنما ان کے پاس نہیں آئے، ان سے ملاقاتیں بھی نہیں ہوئیں. اور اگر اب وہ آ گئے ہیں تو اگر وہ آ جاتے ہیں رہائی کے بعد تو اب پارٹی کی ڈائریکشن آپ اس سلسلے میں ان سے کتنی مدد لیں گے؟ لیکن جو خان صاحب انسٹرکشن دیتے ہیں اسی کے مطابق. فی الحال خان صاحب نے تو ساری ڈائریکشن اور اتھارٹی، چونکہ کوئی اور نہیں ہے تو خان صاحب نے یہ سب اتھرائزیشن دی ہے محمود خان اچکزئی صاحب کو. لیکن ڈاؤن دا لائن دیکھیں گے، اگر وہ نکل آتے ہیں ہمیں بڑی خوشی ہوگی. اللہ کرے جلد سے جلد نکل آئے. دیکھو ان کی 3 کیسز ہیں، وہ بھی انہی نیب کے اینٹی ٹیررزم کورٹوں میں ہیں. اور اینٹی ٹیررزم کے یہ جو کورٹ ہیں وہ ایسے کورٹس ہیں کہ انہوں نے ایکوٹ بھی کیا ان کو. باقی 5 کیسز میں وہ ایکوٹ ہو گئے. تو اگر وہ ایکوٹ ہوئے ہیں تو ان باقی 3 کیسز جو ان کے ہیں ان میں بھی ان کی ایکوٹل ہونے چاہیے، ان کی بیل ہونے چاہیے. لیکن جب بیل کی باری آ جاتی ہے تو ان کا ریکارڈ کوئی پروڈیوس نہیں کرتا. میں کہہ رہا ہوں یہ پیک اینڈ چوز اب ختم ہونا چاہیے اور کچھ بہتری ہو. جی برسٹر صاحب، کچھ دیر پہلے ہماری بات ہوئی سلمان اکرم راجہ صاحب سے بھی، ان سے بھی یہ سوال کیا. میں آپ سے بھی سوال یہ کر رہا ہوں دوبارہ کہ مخدوم شاہمود قریشی صاحب اور کوٹ لکھپت جیل میں جو آپ کے ساتھی رہنما تھے وہ جو خط لکھتے رہے اور اس میں مذاکرات کے لیے کہا جاتا رہا، تو وہ اب آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس وقت ان کے خطوط کو نظر انداز کیا گیا اور اس کانفرنس سے پہلے بھی ایک خط آپ تک پہنچا ہے، تو اس خط پر اب کیا تبصرہ کریں گے؟ کیا کہیں گے آپ؟ وہ لیٹر آیا ہے، بڑا سیریس لیٹر ہے، اس پہ ہم سیریسلی غور کریں گے اور وہ میں نے اس کے آگے فارورڈ کیا ہوا ہے اچکزئی صاحب کے سامنے، کیونکہ یہ مینڈیٹ اب انہی کا ہے. میں نے ان تک پہنچایا ہے اور میں نے ان کو کہا ہے کہ ہمارا بھی مشورہ ہوگا، جو ان کا مشورہ ہے آپ سب کو کنسیڈر کریں. بہت شکریہ بیرسٹر گوہر خان صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور ہم اب کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہوں گے ملک عامر ڈوگر صاحب جو PTI کے چیف وپ ہیں، اور ساتھ ہی ہم تبصرہ لیں گے زیغم خان صاحب جو سینئر جرنلسٹ ہیں، تجزیہ کار ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. اور یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. PTI کی سیاست اب کہاں کھڑی ہے؟ پارٹی کے وائس چیئرمین مخدوم شاہ محمود قریشی کی بریت کے بعد سوال یہ بھی ہے کہ کیا پارٹی قیادت انہیں پارٹی کے نائب سربراہ کے طور پر اہمیت دے گی اور ان کو متحرک کردار دیا جائے گا یا نہیں؟ اور کیا پارٹی وزیر اعلیٰ KP کے سہیل آفریدی پر ہی اپنا تمام انحصار رکھے گی؟ اس سب پر ہم بات کریں گے PTI کے قومی اسمبلی میں چیف ویپ ملک عامر ڈوگر صاحب سے، اور سینئر تجزیہ کار زیغم خان بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب کا نام کوئی نہیں لیتا، آپ کے شہر کے ہیں، آپ کے وائس چیئرمین ہیں اور چیزیں ہوتی ہیں، تو پارٹی کی قیادت یہ جو اس وقت جو فیس ہیں پارٹی کے، وہ مخدوم شاہ محمود قریشی کو کیوں بھول جاتے ہیں کہ وہ بھی جیل میں ہیں، یا وہ ان کو کہنا پڑتا ہے کہ ہم سے بھی پوچھ لیا کریں یا ہمیں بھی بتا دیا کریں؟ یہ چیزیں ہوتی ہیں. یہ آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ؟ شاہ محمود قریشی صاحب پارٹی کے وائس چیئرمین ہیں. انہوں نے جو جیل کاٹی ہے اور جو مشکل دور انہوں نے پارٹی کے ساتھ گزارا ہے وہ قابل تحسین ہے، خراج تحسین ہے. اور جس طرح سے وہ آج بھی لیکن ریکگنیشن اس سے نظر نہیں آتی، مینشن بھی نہیں ہوتے شاید اس طریقے سے. پارلیمنٹ میں بھی ہمیشہ ہم نے کی ہے، ان کی رہائی کی بات کی ہے، پارلیمنٹ کے باہر بھی، پارٹی چیئرمین نے بھی. اور کسی وجہ سے کوئی بندہ مس کر گیا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے، لیکن جو ان کا کردار ہے وہ بڑا لازوال ہے. آپ سمجھتے کہ KP کے وزیر کی تبدیلی کے لیے ان سے بھی مشاورت ہوئی ہوگی، ان کو میسج دیا گیا؟ میرا نہیں خیال کہ کیونکہ کمیونیکیشن نہیں ہے نا ان کی اور ان کی، تو کیسے کہاں سے تبدیلی ہو؟ کیا ان کا تو گیپ ہے؟ وہ تو جیل میں بھی اگر اکٹھے تھے تو اس وقت بھی ملاقات نہیں ہو سکتی جب وہ اڈیالہ میں تھے. میرا نہیں خیال.
नहीं दिया गया होगा। खान साहब का खुद ही सरप्राइज डिसीजन था, किसी को नहीं पता। ज़ैगम खान साहब शाहमूद कुरैशी बरी हो गए हैं, जबकि उनके साथी रहनुमाओं को 10-10 साल की सज़ा हुई है। इस फैसले का पीटीआई की जो सियासत है उस पर क्या असर पड़ेगा? देखिए, शाह महमूद कुरैशी साहब के खिलाफ जो केसेस हैं, एक तो वो बहुत ही क्लियर था कि उनके केसेस जो हैं उनमें कोई जान नहीं है, और उनको जिस तरीके से बंद किया जा रहा था, बंद रखा गया था, उस पर सवालात उठ रहे थे। लेकिन जाहिर है जिस माहौल में बाकी सब जो पीटीआई के लीडर्स बंद थे, वो भी उसमें बंद थे। लेकिन मेरा ख्याल है पीटीआई के लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है अगर शाह महमूद कुरैशी साहब जैसा एक मजा हुआ लीडर बाहर दस्तयाब होता है, क्योंकि इस वक्त जो बाहर पीटीआई की लीडरशिप है, अगर आप वो देखें तो उनमें या तो बहुत ही यंग लीडर्स हैं जो बहुत इमोशनल लीडर्स हैं, ये ऐसे लीडर्स हैं जो बहुत अच्छे तरीके से कोई तहरीकें चलाने की कोशिश कर सकते हैं, लोगों को मोबिलाइज करने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन इस माहौल में जिस गुफ्तगू की ज़रूरत है, मामला फहमी की ज़रूरत है, और पीटीआई के लिए और इमरान खान के लिए रास्ता बनाने की ज़रूरत है, उसके लिए पीटीआई को इस वक्त बाहर मैदान में शाह महमूद कुरैशी जैसे ही लीडर की ज़रूरत है। तो अगर पीटीआई इसको एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर देखती है तो मेरे ख्याल है पीटीआई के लिए ये वाकई एक मौका होगा। आपने कहा कि अगर उसे अपॉर्चुनिटी के तौर पे देखती है, तो आपको लगता है कि पीटीआई की जो इस वक्त हार्ड लाइन ली हुई है उन्होंने, उनकी क़यादत ने, ख़ासतौर पर बानी पीटीआई ने और या उनके करीबी लोगों ने, वो इसको एक अपॉर्चुनिटी समझेंगे, आपको लगता है? देखिए, खाली हार्ड लाइन का मसला नहीं है। हार्ड और जो थोड़ा सा सॉफ्ट है उसको तो पीटीआई किसी ना किसी तरह साथ चलाने की कोशिश करती है, अगरचे उसमें कामयाब नहीं होती। और जो हार्ड वाले हैं, जो ज़्यादा इमोशनल हैं, वो बाजी ले जाते हैं, क्योंकि इमरान खान की अपनी तरफ से जो पोजीशन ली जाती है वो आमतौर पे बहुत सख्त और प्रोवोकेटिव होती है। इस वक्त जो असल मसला पैदा होगा वो ये होगा कि पीटीआई के अंदर जो क़यादत का झगड़ा है, जो खाना जंगी का झगड़ा है, इमरान खान पे तो सबका इत्तफाक है, लेकिन इमरान खान के अलावा जितनी लीडरशिप है वो जौसल करती नजर आती है, आपको एक दूसरे से आगे निकल जाने की कोशिश करती नजर आती है, और जिसको भी कोई थोड़ी सी भी रिलीफ मिलती है उसको फौरी तौर पर उसके साथ गद्दारी का टैग लगा दिया जाता है। तो यहाँ पे खदशा ये है कि बजाय इसके कि पीटीआई इस बात को देखे कि उनके एक बहुत ही सीनियर रहनुमा जो बहुत एज में भी सीनियर है और इस उम्र में उन्होंने पार्टी खातिर बहुत तकलीफ उठाई है, वो बाहर निकले हैं और ये उनके लिए एक अच्छा मौका है। मेरे ख्याल में मुझे खतरा है कि पीटीआई के बहुत से लोग शाह साहब पर भी हमलावर हो जाएंगे, और बहुत से लोग जो इस वक्त लीडरशिप में अपनी एक जगह बना चुके हैं वो उनको अपने लिए खतरा समझेंगे। तो एक जो रैलिंग पॉइंट बनने से जो फायदा हो सकता है, हमें देखना है कि क्या वो वाकई रैलिंग पॉइंट बन सकते हैं या उल्टा वो लीडरशिप से टारगेटिंग का शिकार होते हैं। लेकिन आपको लगता है कि शाह महमूद कुरैशी साहब की इस बरियत को, पीटीआई की जिस खतरे का आपने इजहार किया है, वो जो क़यादत है बाहर, वो आपको लगता है कि उस शाह महमूद साहब को जो उनका सोशल मीडिया अगर हम देख रहे हैं चीज़ें पीटीआई का, और जो उस पर तो उसको कोई बहुत वेलकम नहीं किया गया उनकी सतह पे, वर्कर की सतह पे या सोशल मीडिया की सतह पे, पार्टी का जो कोर वर्कर है वो तो उसको उस अंदाज में उनको वेलकम नहीं कर रहा, उस रिहाई को। जी, बहुत ही अनफॉर्चुनेट, देखिए बहुत ही अनफॉर्चुनेट होगा। मतलब अगर शाह साहब ने अपने लिए कोई रास्ता बनाना होता तो बहुत पहले रास्ता बना चुके होते, वो इतनी तकलीफ ना बर्दाश्त करते, और अब उन्होंने वो सारी तकलीफ बर्दाश्त की है, और अगर कोई लीगल रिलीफ भी मिलती है किसी को तो फिर ये उस पर इल्ज़ाम लगता है। एक तरफ तो लीगल रिलीफ की जो है डिमांड की जा रही है, लेकिन जहाँ रिलीफ मिलती है तो वो आदमी मशकूक हो जाता है। तो आप जो कह रहे हैं उससे वही मेरे खदशात जो हैं उसको तकवीत मिलती है। ज़ैगम साहब, आपको लगता है कि मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब अगर आए फील्ड में दोबारा और उनको पीटीआई के अरकान पार्लियामेंट और जो पार्टी लीडरशिप है वो उन्हें सपोर्ट करेगी, स्पेस देगी, या वो अडियाला की तरफ देख रहे होंगे, या जो मुलाकात करके आ रहे होंगे उनके ज़रिए जो मैसेज मिले होंगे उसको देखना पड़ेगा? तो मखदूम साहब दरमियान में किस चीज़ों को बैलेंस करेंगे, आपको क्या लगता है? देखिए, अडियाला की तरफ तो सब कोई देखना पड़ता है, क्योंकि पाकिस्तान में तमाम पार्टियां जो हैं जी, वन मैन लीडरशिप है, वन मैन ओनरशिप है पाकिस्तान में तमाम पार्टियों की, और पीटीआई के जो ओनर हैं, जो लीडर हैं, वो बिला शिरकत गैर इमरान खान है। अब तमाम जो है वो इस बात पे डिपेंड करता है
ایک تو یہ کہ کیا ان کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ عمران خان سے ملیں، اور پھر عمران خان کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں اور عمران خان کیا ہدایات جاری کرتے ہیں۔ اگر عمران خان یہ کہہ دیتے ہیں کہ شاہ محمود میرے بندے ہیں اور اس وقت شاہ محمود پارٹی کو لیڈ کریں گے اور آپ شاہ محمود کو فالو کریں، شاہ محمود میرے بہاف پہ مذاکرات کر سکتے ہیں، اگر اس طرح کے اختیارات دے دیتے ہیں اور کھلم کھلا وہ کہہ دیتے ہیں اور پیغام دیتے ہیں بہن کے بھی، تو پھر میرے خیال ہے پارٹی کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہوگا کہ وہ ان کے پیچھے جائیں۔ لیکن عمران خان اگر خاموش ہو جاتے ہیں، جو ان کا اکثر طریقہ کار ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کہتے اور ان کو ملنے کا بھی شاید موقع نہیں ملتا، اور وہ چھوڑ دیتے ہیں شاہ صاحب کو اپنے پارٹی ورکرز کے رحم و کرم پر، اور پارٹی ورکر ان پہ حملہ آور ہوتے ہیں، ان کی لیجیٹمیسی کو کوسچن کرتے ہیں، ان پہ سوالات اٹھاتے ہیں، ان پہ الزامات ڈالتے ہیں، تو پھر میرا خیال ہے ان کے لیے بہت ہی ایک مشکل سچویشن ہوگی، اور وہ کسی طریقے سے موجودہ سیاسی صورتحال میں کچھ زیادہ نہیں ادا کر سکیں گے۔ آپ کو لگتا ہے کہ مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب نے جس طرح آپ نے بات کی کہ جیل کاٹی، اپنی پارٹی کے ساتھ وفاداری نبھائی، مشکل وقت دیکھا بھی اور اس کا سامنا بھی کیا، لیکن پارٹی کا جو ورکر ہے وہ جیسے آپ نے خود بات کی کہ اس میں لیڈر تو ایک ہے، تو مخدوم صاحب تو یوں سمجھ لیں کہ 15 سال سے وائس چیئرمین ہیں، لیکن ان کو وائس چیئرمین کے طور پہ ان کا جو کردار ہے، کیا اس کا کردار، وہ کردار انہیں ادا کرنے دیا جائے گا اگر وہ اب بری ہو کے باہر آ رہے ہیں تو؟ دیکھیں یہ تو اب وقت بتائے گا اور عمران خان بتائیں گے کہ کیا وہ واقعی عمران خان جو ہیں ان کو وائس چیئرمین اور ڈپٹی لیڈر سمجھتے ہیں، جو ہم سب کا تاثر میں جب سے انہوں نے پی ٹی آئی کو جوائن کیا تھا کہ وہ عمران خان کے واقعی ڈپٹی ہوں گے۔ تو اس وقت یہ سوال جو ہے اس کا جواب عمران خان نے دینا ہے کہ کیا انہیں واقعی ڈپٹی سمجھتا ہے۔ ڈپٹی کا مطلب یہ ہے کہ جب عمران خان بند ہیں تو وہ پھر پارٹی کے لیڈر ہونے چاہیے، پارٹی کے تمام فیصلے ان کے کم از کم ان کے تھرو ہونے چاہیے، اگرچہ وہ عمران خان سے مشاورت کریں۔ تو یہ اب فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے، لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ ہماری جو پارٹیوں کا مزاج ہے اور خاص طور پہ جو مزاج ہے وہاں پہ بس عمران خان ہی عمران خان ہے، دوسرا لیڈر کتنا ہی بڑا ہو اس کا کوئی سٹیٹس نہیں ہوتا جب تک کہ عمران خان اس کو بلیس نہ، اور جب تک عمران خان بلیس نہ کریں۔ صحیح۔ اچھا اگر ہم دیکھیں تو جس طرح جیل کاٹی مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب نے، تو ان کی کوئی لیڈرشپ ان سے ملاقاتیں نہیں کر رہی تھیں، جو بڑے فیصلے ہو رہے تھے میرا خیال ہے کسی نے بھی جا کر مخدوم صاحب سے تو پوچھا نہیں۔ ابھی ہم کے پی کے وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کا فیصلے کی بات کر لیتے ہیں تو اس میں بھی ان سے پوچھا نہیں گیا تھا، تو چیزیں تھیں، تو یہ بات تو اظہار وہ خود بھی کر چکے کئی ایک بار، اور لیکن آپ کا لگتا کیا ہے کہ یہ جو ماضی میں اگنور ہوئے وہ اب بھی اگنور ہوں گے یا نہیں؟ اور یہ جو ایک ٹائم ونڈو ملی ہے، ایک اپرچونٹی ملی ہے پی ٹی آئی کو، پی ٹی آئی کی قیادت کو کہ وہ ایک اور انداز میں اب آگے دیکھے بڑھے، تو وہ اس میں سپیس، پھر میں سوال وہی کروں گا کہ مخدوم صاحب کو ملتی نظر آ رہی ہے یا نہیں؟ دیکھیے پہلے بھی آپ دیکھیں تو اس کا جواب یہی ہے کہ عمران خان یہ چاہتے تھے کہ فوکس آف اٹینشن وہی رہے، جو اٹینشن کا فوکس ہی اور طرف نہ جائے، اس لیے انہوں نے کبھی پارٹی ورکر سے یہ نہیں کہا کہ وہ جا کر شاہ صاحب سے بھی مشاورت کریں، کو اپنی طرف ہی بلایا ہے، تو کوئی ان کے پاس نہیں گیا، نہ ہی انہوں نے کسی کے ذریعے سے شاہ صاحب سے مشاورت جو ہے وہ حاصل کرنے کی، کوئی انپٹ لینے کی کوشش کی عمران خان صاحب نے۔ تو یہی شاہ محمود کا گلہ بھی تھا، انہوں نے ایکسپریس بھی کیا، انہوں نے ایک خط بھی لکھا تھا عمران خان کے نام جس کا کوئی ان کو جواب نہیں دیا گیا، ان کو اگنور کیا گیا۔ تو اب وہی بات ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ کیا پی ٹی آئی کو شاہ محمود قریشی کی ضرورت ہے، تو میرے خیال میں اشد ضرورت ہے۔ اس وقت پی ٹی آئی جس بحران میں ہے اس بحران سے نکالنے کے لیے، اور خود پاکستان کی پالیٹکس جس بحران میں ہے اس کو اس بحران سے نکالنے کے لیے شاہ محمود قریشی ایک بہت ہی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہ تو وہ بات ہے ضرورت کی، پی ٹی آئی کے لیے بھی، پالیٹکس کے لیے بھی، لیکن وہ کردار جس بندے نے دینا ہے ان کو، اس کا نام عمران خان۔ تو کیا عمران خان ان کو وہ کردار دیں گے؟ لیکن اس کے لیے پھر ایک اور چیز کی ضرورت یہ ہے کہ خود ابھی تھوڑی سی ریلیکس کرے عمران خان سے میٹنگز کو، اور بہت زیادہ اصرار نہ کرے کہ عمران خان سیاست پہ بالکل ہی بات نہ کریں، آخر کیسے نہ کریں، وہ ایک سیاسی لیڈر ہیں، اور وہ شاہ محمود کو عمران خان سے ملنے دیں۔
اگر شاہ محمود عمران خان سے نہیں ملیں گے اور عمران خان جو ہے وہ شاہ محمود کو انڈورس نہیں کریں گے تو مجھے نہیں لگتا کہ شاہ محمود کو پارٹی کی لیڈرشپ کی کوئی بیکنگ ملے گی جس کے نتیجے میں وہ کوئی رول ادا کر سکے. اس صورت میں جن لوگوں کو اس وقت رول دیا گیا ہے وہی لوگ پارٹی کے جو ہے وہ اہم کردار پارٹی میں ادا کرتے رہیں گے. صحیح. اچھا، ایک آپ نے جو بات کی وہ ایک اینگل یہ ہے کہ مخدوم صاحب کا جو رول قومی سیاست میں رہا ہے یا جو ان کا کردار ہے یا جو ان کی شخصیت ہے اور جس طرح ان کی سیاسی طور پہ مفاہمت کے طور پہ بھی وہ آگے بڑھ جاتے ہیں، ڈائلاگ پہ بھی وہ یقین رکھتے ہیں، لیکن دوسری طرف جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے وہ کے پی کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے بیانات سے اس کی جو پالیسی ہے وہ عکاسی کرتی نظر آتی ہے کہ پی ٹی آئی اس وقت کس چیز پہ ڈپینڈ کرنا چاہتی ہے یا ڈپینڈ کر رہی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک طرف پارلیمنٹ ڈائلاگ مذاکرات مخدوم صاحب اور دوسری طرف پی ٹی آئی کی کور لیڈرشپ اور اس میں سہیل آفریدی کا جو دباؤ ہے اسے استعمال کرنے کی جو کوشش ہے، چوائس کیا ہے پی ٹی آئی کے پاس، اب کیا ہوگی؟ اب دیکھیے نا، پی ٹی آئی نے بھی اس وقت جو کوشش کی ہے کہ انہوں نے سہیل آفریدی سے اوپر محمود خان اچکزئی کو مثال کے طور پر یہ ذمہ داری دی ہے اور اس کے ساتھ علامہ ناصر عباس کو دی ہے کہ وہ فیصلہ سازی کریں. اگرچہ پی ٹی آئی کے جو نئے عمران خان نے اسی لیے بنایا ہے تاکہ وہ مزاحمت کی تیاری کریں، لوگوں کو موبلائز کریں، سڑکوں پر لانے کی ان کو تیاری کریں، ایک بیانیہ سخت گیر بنائیں اور اس کے ذریعے سے وہ کوئی نہ کوئی سپیس بنانے کی کوشش. لیکن پھر بھی لگتا ہے اتنا تو اس بات کا تو اندازہ ہے نا عمران خان کو کہ ان سے اوپر کوئی تھوڑے سے وائز لوگ بھی چاہیے جو فیصلہ سازی میں کوئی کردار ادا کرے. اس لحاظ سے تو محمود خان کی جگہ اگر خود پی ٹی آئی کے اپنے اندر سے شاہ محمود قریشی آ کے اس لیڈرشپ رول کو سنبھال تو زیادہ اہم ہوگا. لیکن دیکھیے بنیادی تضاد جو ہے وہ ٹائپ آف لیڈرشپ میں ہے. شاہ محمود قریشی جو ہیں وہ 50 سال سے زیادہ عرصے سے سیاست میں ہیں، وہ ٹریڈیشنل قسم کے سیاستدان ہیں جو خاندان سے نسلی طور پر کئی نسلوں سے سیاست میں ہیں، ایک اہم کردار ادا کر رہے ہیں. تو ان کی وہ سیاست ہے جو پاکستان کی ایک ٹریڈیشنل سیاست ہے، جو خاندانی سیاست ہے، جو آپ یوں سمجھ لیں کہ ڈائنسٹک پالیٹکس ہے جس میں ایک رکھ رکھاؤ ہے. لیکن جو پی ٹی آئی کی سیاست ہے وہ ایک ڈسرپٹیو سیاست ہے. وہ ظاہر ایک نئی جماعت کے طور پر آئی ہے جس نے دوسری پارٹیز کو بھی ڈسرپٹ کیا، اپنی جگہ سے ہٹایا ہے، اور جو دوسرے لیڈرشپ اسٹیبلش لیڈر تھے ان کو بھی اپنی جگہ آیا ہے. اور آج کل کا جو وقت ہے یہ ایسا وقت ہے جب پی ٹی آئی شدید دباؤ میں ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ اس کو اپنی بقا کے لیے، اپنے تحفظ کے لیے ایک بڑا سخت گیر بیانیہ اپنانے کی ضرورت ہے اور پریشر بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں جو ابھی تک معاملہ چل رہا ہے اس میں شاہ محمود کی اس طریقے سے جگہ نہیں بن رہی. لیکن کیونکہ جو پی ٹی آئی نے حکمت عملی جو اسٹریٹجی اپنائی ہوئی ہے وہ اسٹریٹجی 2-2.5 سال سے کام نہیں کر رہی، اس کی وجہ سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، کوئی رستہ نکلا نہیں ہے، رستے جو ہیں وہ مسدود ہوئے ہیں. تو اس وقت ضرورت جو ہے وہ پی ٹی آئی کی اس بات کی ہے کہ تھوڑا سا ایک قدم وہ پیچھے دیکھے کہ اگر یہ اسٹریٹجی نہیں کام کر رہی تو کون سی اسٹریٹجی کام کر سکتی ہے اور کس طریقے سے ایک منجھے ہوئے سیاستدان کو لا کر ایک نئے سرے سے رستہ بنانے کی کوشش کی جائے. لیکن اس بات کا فیصلہ میں پھر ریپیٹ کروں گا کسی اور نے نہیں کرنا. یہاں لیتے ہیں ایک بریک اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. خان صاحب، آپ نے جو بات کی اگر دیکھیں تو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ پچھلے 1 ماہ میں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں کچھ تبدیلی اس لحاظ سے نظر آ رہی ہے کہ اگر اچکزئی صاحب کو انوالو کیا جاتا ہے کہ وہ اس کو دیکھیں کہ انہوں نے کیا حکمت عملی اپنانی ہے، اور اب مخدوم صاحب بھی اگر آ جاتے ہیں تو اور اگر انہیں سپیس مل جاتی ہے اور اگر عمران خان صاحب ان کو وہ اپنے واقعی نائب کا درجہ پارٹی کے اندر دیتے ہیں اور وہ ذمہ داری نبھانے کے لیے بھی انہیں کہہ دیتے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک بریک تھرو ہو سکتا ہے کہ جو ابھی لگ رہا تھا کہ ابھی کچھ چیزیں برف پگھل نہیں رہی ہے تو وہ شاید برف پگھل رہی ہو اور چیزیں کچھ آگے بڑھ رہی ہوں؟ میں نہیں سمجھتا کہ بہت جلدی میں بریک تھرو، جس کو تو کہتے ہیں بریک تھرو کا تو مطلب ہے کہ کوئی بڑی چیز ہو جائے، کیونکہ بریک تھرو سٹیج پہ ابھی بڑا ٹائم لگے گا. معاملات جہاں پہ پہنچ چکے ہیں، جتنے تلخیاں آ چکی ہیں، جتنے شکوک و شبہات آ چکے ہیں، خاص طور پہ جو پار ویلڈرز ہیں، جو مقتدر حلقے ہیں، ان آئی کے بارے میں اور عمران خان کے بارے میں جتنے شکوک و شبہات آ چکے ہیں، اور خود پی ٹی آئی کی طرف سے
जितनी ज़बरदस्त किस्म की यलगार की जा चुकी है, तो इट विल टेक टाइम। पीटीआई को इस बात का अंदाज़ा करना होगा कि अब आसानी से ये फौरी तौर पर नहीं होगा, और इसको स्टेप बाय स्टेप लेकर आहिस्ता आहिस्ता इस बात को हल करना होगा और पीछे हटना होगा, और उसमें स्टेप्स तय करने होंगे। पहले बर्फ को पिघलाना होगा। ये बर्फ एक ग्लेशियर है जो आसानी से पिघलने वाला नहीं है, तो इसको हिकमत अमली से और हिकमत से पिघलाना होगा, जिसको एक एक स्टेप लेकर आगे चलना होगा। कि अगर कोई शाह महमूद कुरैशी जैसा आदमी लीडर है तो फिर उसकी नैरेटिव पर भी कमांड हो, फिर वो जिस तरीके से जिस लेवल पर ये मामला जा चुका है, जितनी तलखी है, जितनी हीट है, उसको भी वो आहिस्ता आहिस्ता कम करने की कोशिश करें, और साथ ये तवक्को और ये दूसरी साइड से ये डिमांड करें कि दूसरी साइड से भी आहिस्ता आहिस्ता आसानियां पैदा की जाएं। तो ये महीनों का प्रोसेस है, शायद सालों का प्रोसेस है, लेकिन बहरहाल इसके नतीजे में पीटीआई तो वापस सियासत में अपनी जगह ले सकती है ना। सबसे पॉलिटिकल पार्टी है, सबसे बड़ी, सबसे पॉपुलर, और इमरान खान के लिए भी बिलाखिर तो कोई जगह बन सकती है। अगर ऐसा नहीं होगा फिर तो फोरसीएबल फ्यूचर के लिए पीटीआई के लिए प्रॉब्लम्स रहेंगे, जब तक के पीटीआई को इनकलाब बर्पा नहीं कर देती, जो कम से कम हम जैसे लोगों को तो नहीं नजर आता कि फोरसीएबल फ्यूचर में कोई इनकलाब बर्पा हो जाएगा। सही, इनकलाब बर्पा होता या नहीं होता, लेकिन अगर खान साहब अगर देखा जाए तो मखदूम साहब को जो पीटीआई के रांदा दरगाह जो लीडरशिप थी, कुछ लोग जाकर अस्पताल में मिले थे, उनकी अयादत की थी उन्होंने, तो उसके बाद अब ये कुछ हफ्तों के बाद ये फैसला आना, तो पीटीआई का जो वर्कर है या उसकी ऐसी लीडरशिप जो मफाहिमत या मुज़ाकरात पे यकीन नहीं रखती, वो तो इसको शक की नज़र से देखेगी, उसे कहीं ना कहीं कनेक्ट करने की कोशिश करेगी। क्या लगता है आपको? जी, ये तो बिल्कुल, देखिए पीटीआई का मिजाज बन चुका है कि वो तो मामूली से मामूली बात पर भी शक करते हैं, और फिर खुद इमरान खान ने जिस तरीके का एक रवैया इस बारे में अख्तियार किया है कि कोई भी एक कदम भी पीछे ना हटे। अभी आपने देखिए, आपने उन लीडर्स की तो खैर क्या बात है, लेकिन खुद पीटीआई के जो सिक्का बंद लीडर एक नेशनल यूनिवर्सिटी की एक में चले गए, और उस तकरीब में जाने पर भी इमरान खान ने जितने शदीद और सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए उनके लिए, उनको गद्दार तक मतलब तकरीबन कह दिया, तो उसमें वाकई एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल तो है। लेकिन ये सूरत तो तभी हो सकती है कि अगर इमरान खान खुद उनको इस डर से बचाएं और उस एतमाद का इजहार करें जिसके बाद उन पर हमला ना हो सके। सही। अच्छा, एक तो बहुत पॉजिटिव बात है, मुस्बत बात ये है कि हो सकता है कि पीटीआई जो है वो मखदूम शाह महमूद कुरैशी को वाकई इमरान खान साहब के नाइब के तौर पे स्पेस दे, उनकी चीज़ों के, उनकी जो मुशावरत है, उनके फ़ैसले हैं, उनका जो विजन है और जो वो अंडरस्टैंडिंग है उनकी, वो हो सकता है अपनी जो पार्टी लीडरशिप के साथ या जो बाकी जेल से बाहर है वो उसके साथ शेयर करते हों। लेकिन दूसरा रास्ता भी है कि उन्हें ये स्पेस ना मिले, तो फिर मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब क्या करेंगे? वेरी अनलकी, मखदूम साहब कुछ भी नहीं कर सकते। मैं नहीं समझता कि इस वक्त मखदूम साहब के लिए दूसरी दो बड़ी पार्टियों में कोई जगह है। वो वापस जा सकते हैं, उन्होंने खुद वो दरवाजे बंद कर दिए हैं, और उनको वापस जाते हुए भी वो मकाम नहीं मिलेगा जो उनका सियासी मकाम है। ज़ाहिर है वो टॉप टियर लीडर हैं, और पीटीआई के भी डिप्टी लीडर हैं। इससे पहले भी बहुत अहम पोजीशंस थी। अगर वे पीपल्स पार्टी में भी थे तो वजीर खारजा थे, पीपल्स पार्टी में भी बहुत अहम उनकी पोजीशन थी, बेनज़ीर साहिबा के साथ भी, और उसके साथ साथ जो है आसिफ अली जरदारी के साथ भी। मेरे ख्याल में ही विल बी इन द वर्ल्ड। उनके लिए एक सियासी तौर पर एक बहुत बड़ी एक चैलेंजिंग सिचुएशन होगी, उनके लिए भी, उनके ख़ानदान के लिए भी, क्योंकि हमें ये जहन में रखना होगा क्योंकि वो एक डायनेस्टिक पॉलिटिक्स करते हैं। तो अब वो उम्र के इस मरहले पर हैं जिसमें वो अपने बच्चों को एक सियासी मकाम दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनकी एक डायनेस्टिक ट्रांसफ़र के लिए भी एक मुश्किल पैदा हो जाएगी। सही। आखिरी सवाल खान साहब, वो ये कि अगर आप समझते हैं कि मखदूम साहब दोनों पार्टियों की तरफ तो ज़ाहिर है नहीं बढ़ेंगे और बढ़ना भी नहीं चाहेंगे, लेकिन क्या जो पीटीआई के अरकान असम्बली हैं वो पीटीआई की इस पॉलिसी से हट कर अगर मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब कोई रास्ता अपनाते हैं या राय रखते हैं, तो क्या वो उनकी राय को अहमियत देंगे, उनकी तरफ उनके फैसलों के साथ खड़े होंगे? आपको क्या लगता है? नहीं, मैं नहीं समझता। अगर वो तहरीक इंसाफ से अलग रास्ता बनाते हैं तो मैं नहीं समझता कि उनका मामला जो है वो परवेज़ खटक साहब से किसी तरह मुख्तलिफ होगा।
تو نہ ان کے ساتھ تحریک انصاف کا کوئی ووٹر آئے گا اور نہ ہی کوئی لیڈر آئے گا، سوائے اس طرح کے لیڈر کے جو پہلے ہی تحریک انصاف سے الگ ایک راستہ بنا چکے ہیں، جیسے جن لیڈرز کی آپ نے بات کی جو انہیں جا کے جیل میں ملے تھے، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ عمران خان ہی ہے اور عمران خان ہی پی ٹی آئی ہے۔ عامر صاحب ایک سیدھا سوال پہلے ہی آپ سے، وہ یہ کہ کیا یہ جو ابھی سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل سے وابستہ امیدواروں کو قومی اسمبلی یا پارلیمنٹ میں آزاد کہا ہے، یہ آپ کو کس حد تک متاثر کر سکتا ہے آپ کے پارلیمنٹ کے اندر طاقت کو؟ جہاں تک یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ، اس کی ٹائمنگ اور وقت، ایسے موقع پر جب کے پی کے میں وزیر اعلیٰ کے الیکشن کی تبدیلی ہو رہی تھی، اور میں سمجھتا ہوں اس کا مقصد ایک ہی تھا کہ ہمارے ایم پی اے صاحبان کو پریشرائز کرنا اور ان کی وفاداریوں کو تبدیل کروانا، اور یہ شو کر کے کہ اب تو آپ آزاد ہیں، تو آپ اگر فلور کراسنگ کریں گے بھی تو کل کو آپ کے اگینسٹ جو رولز میں ہے کہ پارلیمنٹری لیڈر کوئی ایکشن نہیں کر سکے گا۔ اور جہاں تک پی ٹی آئی کی طاقت کم کرنے کی بات کی، تو 8 فروری اور اس سے پہلے سے اگر آپ شروع کریں کہ سب سے پہلے ہمارا انٹرا پارٹی کا الیکشن کمیشن کا نہ ماننا، پھر ہم سے بلا چھیننا، پھر قاضی فائز عیسیٰ کا لٹکا کر 2 دن کے بعد فیصلہ سنانا، پھر اس کے بعد ہمارے کاغذات نامزدگی چھینے جانا، اور پھر ایک آگ کا دریا عبور کر کے 8 فروری کو ہمارا الیکشن لڑنا، اور پھر الیکشن جیتنے کے بعد فارم 47 کے ذریعے ہمیں ہرانا، اور پھر پارلیمنٹ میں پہنچ کے اس وقت تک آج دن تک 15 تقریباً اراکین قومی اسمبلی کو نااہل قرار دینا اور سزائیں دینا، 10 سال 20 سال، مجموعی طور پر ایک ممبر کو 50 سال سزا ہے، اور پھر اب بالآخر ان کو آزاد قرار دینا۔ ان تمام حربوں سے، ان تمام ہتھ کنڈوں سے جمشید رضوانی صاحب، میرے بھائی، تحریک انصاف کی طاقت تو کم نہیں ہوئی۔ تحریک انصاف کی طاقت وہیں کھڑی ہے جہاں 9 اپریل 22 کو عمران خان جب ڈائری لے کر پرائم منسٹر ہاؤس سے نکلا تھا اور قوم باہر نکلی تھی۔ وہ دن اور آج کا دن پاکستان کی سیاست بھی رک گئی، اور تحریک انصاف کی طاقت الحمدللہ اللہ کی کرم نوازی سے روز بروز بڑھ رہی ہے، کم نہیں۔ نہ اس کے ایم پی اے پیچھے ہٹے، 92 کے 92 ایم پی ایز نے سہیل آفریدی کو ووٹ ڈالا، باوجود اس کے کہ خفیہ کالز بھی گئیں، پریشر بھی آیا، اور نوٹوں کی بوریوں کی آفر بھی کی گئی، جیسا کہ 26 نومبر کو ہمیں کی گئی، 26ویں ترمیم کے موقع پر ہمارے ساتھ جو کچھ آفرز ہوئی۔ لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ صرف خدشہ تھا؟ ایسا ہوا نہیں ہے ویسے جو آپ بات کریں اس وقت، اگر آپ کے پی کے اسمبلی میں نئے قائد ایوان کے حساب کے انتخاب کی بات کر رہے ہیں تو آپ بات تو کریں، لیکن عملاً ایسا شکایت تو خود سہیل آفریدی صاحب نے بھی نہیں کی۔ نہیں، وہ اس لیے نہیں کی کہ کوشش تو انہوں نے کی تھی، لیکن ان کو بھی یہ پتہ لگ گیا تھا دوسرے تیسرے دن کو ایک ایم پی اے بھی کے پی کے کا اگر ٹوٹے گا تو وہ اپنی سیاسی خودکشی کرے گا۔ اچھا، آپ نے یہ بات کی کہ یہ جو فیصلہ ہے الیکشن کمیشن کا، یہ فیصلہ آپ نے کنیکٹ کیا کے پی کے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے ساتھ 100%، یا یہ ویسے یہ کافی اگر یہ 15 دن پہلے آ جاتی تو چلو پینڈنگ فیصلہ نہیں تھا آپ کی؟ پینڈنگ تھا تو کتنے مہینے سے پینڈنگ تھا، بجائے اس کا جو شارٹ فیصلہ آیا تھا اس کو کتنا عرصہ ہوا؟ جی کتنا عرصہ ہوا؟ کئی مہینے ہو گئے ہیں۔ کئی مہینوں کے بعد ایسے ٹائم پہ فیصلے آنا صرف ان 92 ایم پی ایس کو پریشرائز کرنا تھا۔ دیکھیں، ہم تو پی ٹی آئی ہیں، ہم تو عمران خان کا نظریہ ہیں، اس کے سپاہی ہیں، ممبر قومی اسمبلی ہیں، اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، اور بچے کو پتہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی ہے۔ ہمیں ووٹ 8 فروری کو ہمارے مختلف نشانوں کو جو لوگوں نے ووٹ دیے وہ عمران خان کے نظریے کو دیے، پی ٹی آئی کا دیا، پی ٹی آئی کی وجہ سے دیے۔ ایز اے چیف وپ آپ سمجھتے ہیں کہ بہرحال یہ فیصلہ اب آپ کو نئے انداز میں اپنی پارٹی کے لوگوں کو یا اپنے ہم خیال لوگوں کو جو جیت کر آپ کے نظریے کے ساتھ آئے ہوئے ہیں ان کو لے کے چلنا اس انداز میں سیم ویسے اسی پیٹرن سے اسی پیس سے چلے گا، یا آپ کو نئے انداز میں اسمبلی کے اندر کوآرڈینیشن کی ضرورت بہرحال؟ نہیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہم طاقت متحد ہیں، آپس میں اتفاق ہے، اتحاد ہے، اور ہر مہینے 2 مہینے کے بعد ایک نیا دریا عبور کر کے آتے ہیں۔ تو جس کو آپ دریا کہہ رہے ہیں وہ تو آپ کو الٹا بوسٹ ملتا ہے، انرجی ملتی ہے، الٹا آپ کی نئی بس یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کا کرم ہے۔ دیکھا نا جو ہمارے 5 یا 6 ممبرز انہوں نے توڑے،
تو وہ سیاست انہوں نے اپنی ختم کر لی نا، اور وہ کس طرح سے توڑے وہ آپ کے سامنے 26ویں ترمیم کے موقع پر، اور 12-14 ممبرز ہمارے انہوں نے باہر نکال دیے۔ آج بھی ہم 75-76 MNAs کھڑے ہیں جو عمران خان کے سپاہی بن کر ایک حق کا پرچم بلند کر کے قومی اسمبلی میں اپنا مقدمہ، عمران خان کا مقدمہ، تحریک انصاف کا مقدمہ لڑ رہے ہیں۔ لیکن اچھا آپ کو لگتا ہے کہ اب پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل کے جو آزاد ارکان، اب جن کو آزاد کہا جائے گا، ان کے لیے پارٹی بدلنا کا فیصلہ اب بھی آپ کہتے ہیں مشکل ہوگا؟ آپ کو کوئی ویسے خطرہ ہے؟ نہیں کوئی خطرہ نہیں۔ دیکھیں، پھول کا کوئی بھی نشان رکھ لیں، پھول نے تو پھول رہنا ہے۔ عامر ڈوگر کی پہچان عمران خان ہے اور عمران خان کا میں ورکر ہوں۔ میں آزاد حیثیت سے بیٹھوں، میں بیٹھا اپوزیشن بینچوں میں ہوں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ میں یا نیشنل اسمبلی کے سیکریٹریٹ کی سائٹ میں مجھے کبھی وہ SIC کہہ دیں، کبھی آزاد کہہ دیں، کبھی کہیں کہ جی فارم یہ جی اس میں 46 جو ہے وہ اپنے ایفیڈیوٹ دیں اتنے دنوں میں، یہ PTI ہیں، اور 44 آلریڈی PTI ہیں۔ منصور علی شاہ کے فیصلے میں جو 8-5 کا فیصلہ تھا، اس میں میں عامر ڈوگر PTI ڈکلیئرڈ ہوں، کیونکہ میں نے اپنے نامینیشن فارم پہ PTI لکھا تھا۔ 44 میں سے میں وہ ایک ہوں، اور اس کے بعد پھر اس فیصلے کو نہ مانا گیا، اس کے خلاف الیکشن کمیشن نے اپیل کی۔ اس سے بڑا کوئی ظلم ہوگا لیکن 8-5 کے میجورٹی کے فیصلے پہ عمل ہی نہ کیا جائے؟ لیکن اس کے باوجود آپ سمجھتے ہیں کہ اب کہیں پہ پارٹی کے لیگل سیل کی کہیں کمزوری ہے اس میں، اور اس نے پراپرلی اس کیس کو اس انداز میں نہیں لڑا؟ رضوانی صاحب، بیرسٹر گوہر صاحب کی سربراہی میں پچھلے 2 سالوں سے پارٹی انٹرا پارٹی کے الیکشن کروائے نہ مانے، دوبارہ ان کے حکم پہ کروائے نہ مانے، آج دن تک اس کا فیصلہ ہی نہیں اس کیس کا آیا کہ ہم کہیں سپریم کورٹ میں جائیں یا ہم یہ دوبارہ الیکشن کرائیں۔ تو لیگل سیل تو تب کام کرے گا نا جب سامنے انصاف اپنی دونوں آنکھوں سے دیکھے گا۔ انصاف تو اندھا ہو کے بیٹھا ہوگا، اور سب کو پتا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان اسکندر سلطان راجہ صاحب، نام کتنے بڑے بڑے ہیں، انہوں نے کیا کیا ہے؟ ان کی ذات کا مسئلہ نہیں ہے، وہ تو آ جائیں کل چلے جائیں گے، قصہ پرینہ بن جائیں گے، تاریخ میں ہمیشہ سیاہ نام لکھا جائے گا جیسے قاضی فائز عیسیٰ کا ہے۔ لیکن یہ ادارہ تو ایک آئینی ادارہ ہے، اس ادارے نے تو آخر اس ملک کی آگے لے کر چلنا ہے نا۔ ادارے کے سربراہ کے انتخاب میں تو آپ کا اپنا بھی تو کردار، تو بس غلطیاں ہو جاتی ہیں نا، لیکن اگر کردار تھا تو اس کے بعد کیا ہوا؟ جو بھیانک کردار انہوں نے ادا کیا، کسی کے چہرے پہ تو نہیں لکھا ہوا تھا کہ وہ اس طرح بھیانک کردار ادا کریں گے، اس ادارے کی سینٹیٹی تو برقرار رکھیں گے۔ اتنا ظلم، اتنی مس ججمنٹ ہوئی آپ کی لیڈرشپ سے، آپ سے جی آپ سے یا آپ کی لیڈرشپ سے اس وقت نہیں مس ججمنٹ ہوئی؟ وہ تو ظاہر ایک کانسنسس ہوا گورنمنٹ کا اور اپوزیشن کا، ایک آئینی ہوتا تھا۔ اب 26ویں ترمیم میں وہ اپنی مدت ختم کر چکا ہے، سر پھر ڈٹائی کے ساتھ بیٹھا ہے۔ ممبرز کمیشن کی اپنی مدت ختم کر چکے ہیں، ڈٹائی کے ساتھ بیٹھے ہیں، اور امینڈمنٹ میں یہ آیا کہ جی جب چاہے گی حکومت لگا دے گی، اس وقت تک یہ اپنے عہدے پہ کام کرتا رہیں گے۔ اس سے بڑا ظلم، اس سے بڑا آئین کا مذاق، قانون کا مذاق، اس سارے پروسیس کا مذاق کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، تو ہائیبریڈ نظام ہے، یہ جمہوریت تو نام کی ہے۔ لیکن آپ دکھاوے ہیں جو جمہوریت دکھاوے کا ہے، اس میں تو آپ کو خاصی طاقت حاصل ہے، نہیں عوامی کیا طاقت بھی ہے، پارلیمنٹ کے اندر بھی عوام کی طاقت تو تب ہے نا جب عوام کی طاقت کو آگے گننے والے گنیں اور ان کی منگوں کے مطابق فیصلہ کریں۔ بہت شکریہ ملک عامر ڈوگر صاحب اور زیغم خان صاحب۔ لگ یہ رہا ہے کہ 9 مئی کا فیصلہ بہرحال PTI کے اندر کی سیاست اور گروپنگ کا بھی اظہار ہوگا۔ پارٹی مذاکرات اور مفاہمت کی راہ پر جائے گی یا جارحانہ حکمت عملی کو ہی آگے بڑھایا جائے گا؟ ان سب سوالوں کے جواب آنے والے ہفتے اور مہینوں میں ہی مل پائیں گے۔ اپنے میزبان جمشید رضوانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔